یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے دین ہے، انعام ہے، یہ ہم سب کا اکرام ہے. اسلام کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے لیے پسند فرما کر ہمیں اعزاز بخشا ہے. اصل مخلوقات ہونے کا جو مقصد ہوتا ہے اس مقصد کو پورے کرنے کے ذرائع اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اسلام کی شکل میں ہمیں عنایت فرمائی. آج دنیا پر ہم نظر ڈالیں، انسان جو کچھ حاصل کر رہا ہے، جو کچھ ترقی کر رہا ہے یا جو کچھ حقوق اس سے مل رہے ہیں، وہ ڈیمانڈ کی بنیاد پہ مل رہے ہیں یا اس کے اپنی دلچسپی کی بنیاد پہ مل رہے ہیں. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو حقوق مردوں کو دیے ہیں، جو حقوق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عورتوں کو دیے ہیں، یہ ڈیمانڈ کی بنیاد پہ نہیں دیے ہیں، یہ دلچسپی کی بنیاد پہ نہیں دیے ہیں، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ حقوق ان کے فطری جذبات کو لحاظ کرتے ہوئے، ان کے فطری طاقتوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نظر میں رکھتے ہوئے حقوق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عنایت فرمایا. انسان کے حاصل کیے جانے والے حقوق میں تبدیلی آ سکتی ہے، تغیر آ سکتا ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو انسان کو حقوق دیے ہیں، مرد کی شکل میں ہو یا عورت کی شکل میں، ان حقوق میں تبدیلی نہیں آ سکتی. کیونکہ جس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کامل ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دیے گئے حقوق بھی کیا ہے؟ کامل ہے. اور جس طرح انسان کی ذات نامکمل ہے، اس کی حاصل ان کی ترقی ہو، اس سے حاصل کیے حقوق ہو، وہ بھی نامکمل ہی رہے گی. ہمیں اس بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو بھی حکم دے رہے ہیں، یا اللہ سے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی فرما رہے ہیں، وہ ہماری خیر کا ہی کے لیے، ہماری بھلائی کے لیے ہے، ہماری دنیا و آخرت کی کامیابی اور کامرانی کے لیے. یہ سمجھنا بے حد ضروری ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں، بلا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، اور اس چیز سے آرزو مت کرو جس کی باعث اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تم نے کے بعض کو بعض پر خوش کر دی. یہ خوفیت اس کی طرف سے، یہ خوفیت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے، کسی میں کچھ خاص صفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رکھ دیے، کسی بھی دوسرے میں کچھ اور صفات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رکھے، تو ان صفات کے ذریعے یا ان خصوصیات کے ذریعے جو تفوق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو بخشا ہے، مرد ہونے کے ناطے ہو یا عورت ہونے کے حیثیت سے، تو اس معاملے میں ایک دوسرے پر حسد کرنا یا ایک دوسرے کی صفات کو حاصل کرنے کی کوشش کرنا یا اس قسم کا لباس اختیار کرنا، یہ ساری چیزیں کیا ہے؟ غیر جائز. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، اور اس چیز کی آرزو مت کرو جس کے باعث اللہ نے تم نے بات کو بات کر بزرگی دی، مردوں کا اس میں حصہ ہے جو کچھ وہ کمائے، عورتوں کا بھی اس میں حصہ ہے جو کچھ وہ کمائے. ہر بات کی آج جو میں نے تلاوت فرمائی، اس کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، مومنین مسلمان اللہ کو ماننے والے جو دعائیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے انہوں نے مانگی ہیں، آیت سے پہلے کا اگر کچھ منظر آپ دیکھیں، تو ساری دعاؤں کے تعلق سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں، اتجاب لهم ربهم، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی وہ ساری دعائیں، ان کی وہ ساری مددیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قبول کر، اور وعدہ کیا، انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثى، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، ان کا کیا ہوا کوئی بھی نیک عمل میں ضائع نہیں کروں گا.
بات کو یہاں سمجھنا ضروری ہے. اللہ سبحانہ وتعالی قرآن کے احکامات جو ہوں یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانوں میں سمے گئے تقاضوں سے ہوں, مرد اور عورت کے درمیان برابر ہوا. جس طرح مرد پر نماز فرض ہے اسی طریقے سے عورت پر بھی نماز فرض. جس طرح ایک روزہ رکھنا مرد کے لیے لازمی ہے عورت کے لیے بھی لازمی ہے. تو ہم دیکھ لیں تمام امور یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صرف فطری ان کی اپنی طاقت اور صلاحیت کا فرق رکھتے ہوئے احکام کو دونوں کے درمیان برابر رکھا. اللہ سے بڑھ کر سچی بات کہنے والا کوئی نہیں ہو سکتا, اللہ سے بڑھ کر سیدھی بات بتانے والا کوئی نہیں ہو سکتا, اللہ سے بڑھ کر انصاف کرنے والا بھی کوئی نہیں ہو سکتا. سنائیں قرآن میں آپ دیکھیں عورتوں سے نسبت رکھنے والی سورتیں آپ سن رہی ہیں, سورت النساء جس میں عورتوں کے احکامات بیان کیے گئے ہیں. دنیا کی کسی بھی مذہبی کتاب کو آپ اٹھا کر دیکھ لیں الگ سے عورت کے مسائل بیان کرنے والا واضح آپ کو نہیں ملے گا. قرآن میں سورۃ النساء ہے, نساء ترقی کے آدمی کے ذہن میں آتا ہے کہ اس میں خواتین کا احکام بیان کیے گئے ہیں, عورتوں کا احکام بیان کیے. طلاق زمانہ تھا جن ہوتا تھا طلاق کے نام سے, لیکن طلاق سورہ طلاق نازل کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عورتوں کو احسان کیا. وہاں طلاق کے مسائل بیان کیے گئے, کوئی منمانی نہیں کر سکتا. اسی کی طرف سے سورہ تحریم ہے, سورہ مریم ہے, سورہ مجادلہ ہے. تقریباً ان سورتوں میں کیا ہے, کن کا ذکر ہے؟ تقریباً ان سورتوں میں عورتوں کا ذکر ہے, عورتوں کے مسائل جو ہے اس میں بیان کیے گئے ہیں. بات سمجھ آ رہی ہے؟ اسلام جتنی اہمیت عورت کو دیتا ہے اتنی اہمیت دنیا کا کوئی بھی مذہب نہیں دیتا, نہیں دے سکتا. کیونکہ سارے کے سارے مذاہب کو انہوں نے اپنی من مانی خواہشات کے مطابق ڈال دیا. اس میں اللہ تبارک تعالیٰ کے احکامات جن کے تو نہیں ہے. اسلام ہی ہے جہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکامات مختلف ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس پر اپنا مہر بھی لگایا ہے, انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, تو ذکر پر نازل کرنے والے بھی یقینا نامی ہیں اور اس کی حفاظت بھی کون کریں گے؟ ہم بھی کریں گے. حفاظت کا بیڑا بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قبول کیا ہے. محترم فرمائیں سورتوں کو ہم نظر رکھیں اور آج کی دنیا پر بھی ہم تھوڑا نظر کریں کہ دنیا کی اکثر و بیشتر تنظیمیں ہوں, اکثر و بیشتر میڈیا ہو, اکثر و بیشتر لوگ ہوں, وہ اسلام کے خلاف کس طرح کا پروپیگنڈا کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام میں عورت سے پورے حقوق نہیں ہے. یہ بنا ہوئی علمیہ ہے. اصل اسلام ہی نے عورت کے حقوق کو پہچانا, لوگوں کے سامنے اسلام ہی نے عورتوں کے حقوق کو لایا ہے. اور ایک لڑکی کی پیدائش کو خوشخبری تعبیر کرنے والا قرآن کے علاوہ دنیا میں کوئی بھی جو ہے مذہبی کتاب آپ کو نہیں ملے گا. عورت کی پیدائش کس کرنی ہے آپ بشرا بشارا بشارت کے ہر قرآن نے استعمال کیا. سمجھتا نہیں آج کی اس دنیا کے چال چلن کو دیکھ کر ہمیں دھوکے میں نہیں آنا ہے. مرد ہو یا خواتین ہو دھوکے میں نہیں آنا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما دیا ہے یہ جو دنیا کی ریل ٹرین ہے اس کو لے کر دھوکے میں نہیں پڑنا. جو تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل کر دیں, جنت کی خواہش سے تمہیں غافل کر دیں, آپ انہیں جہنم رسید کر دیں. نہیں زمانے پہلے تقریباً
جب یہ صدارت کی کرسی پر نہیں بیٹھی تھی اس وقت ان کا بیان تھا وہ یہ کہ عورتوں کو پردے کا حکم اس لیے دیا گیا تاکہ مردوں کے حملے سے ہندوستان میں ان کو بتایا جا سکے. سچ ایک پڑھی لکھی عورت پائی کی عورت اسلام کے تعلق سے اس قسم کا نظریہ رکھتی ہے. اسلام میں جو عورتوں کے حقوق ہیں ان حقوق کے تعلق سے اس کا یہ نظریہ ہے کہ عام پڑھی لکھی عورتوں کا یا ان پڑھ عورتوں کی کیا حالت ہوئی. اس میدان میں قدم کس کو بڑھانا ہے؟ اس میدان میں صرف عورت کا قدم بڑھانا ہے. اس کو جاننا ہے کہ اسلام نے اس کو کیا کیا حقوق دیے ہیں. اسلام نے اس کے لیے کون سی کون سی سہولتیں پیدا کی ہیں اور اس کے اوپر آگے بڑھ کر میڈیا کے سامنے آنا ہے. وہ الیکٹرانک میڈیا ہو پرنٹنگ میڈیا ہو عورت کو یہ مسلمان خاتون سے یہ منوانا ضروری ہے کہ میں اپنے دین میں جو کہ اسلام ہے محفوظ ہوں. مجھے میرا دین تمام سے تمام حقوق دے رہا ہے. لیکن اس کے خلاف ہو رہا ہے. جو بھی آواز اٹھا رہے ہیں وہ مرد حضرات اٹھا رہے ہیں. جو بھی مقالات اٹھ رہے ہیں آرٹیکل کھینچ رہے ہیں وہ لکھنے والے مسیح حضرات ہیں. جس کی وجہ سے دنیا کو یہ کہنے کا موقع مل رہا ہے کہ یہ جو حقوق کی بات کرنے والے ہیں یہ خود مرد ہیں. تو میری عاجزانہ درخواست ہے ان خواتین سے ان عورتوں سے ان کا نصیب ہے زمان سے جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صلاحیت دی ہے لکھنے کی وہ اپنے قلم کو تیز کریں اور اللہ کے کلمے سے بلند کرنے کے لیے اپنی زندگی کو قربان کریں. میں اس بات کہتے اپنی بات کو آگے بڑھاؤں گا. محترم خامنئی اب ہمارا جانا ایک